बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये वीडियो इस हवाले से है कि वो तमाम सवालात जो आप लोगों के मैंने भी पढ़े हैं, मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में आ रहे हैं, आज जो सुबह से वीडियोज़ आ रही हैं उसमें वो शामिल थे। तो ज़ाहिर सी बात है कि आपकी दिलचस्पी है कि उनके जवाबात दिए जाएं और उनको इतना लंबा टाइम हम नहीं दे सकते। तो मैंने कोशिश की है कि मैं इस एक वीडियो में वो तमाम रिप्लाइज़ कर दूं जो आप जानना चाहते हैं कि ये सब हो क्या रहा है। जैसे पाकिस्तान की और अफ़गानिस्तान का मामला है और वो तमाम चीज़ें हैं वो आप जानना चाह रहे हैं, या जो यूक्रेन में हो रहा था उसके साथ रशिया में जो हुआ वो आपको बताना है। तो सबसे पहले जो आपने सवाल किया है वो है ईरान का एक जहाज़ जो है वो मेन सड़क के ऊपर उतर गया। आप खबर भी देख रहे हैं, जहां आप रहते हैं या मैं रहता हूं वहां पर अगर आप मेन शारा पर जा रहे हों और वहां पर जहाज़ उतर जाए तो एक बहुत ही अजीब बात हो सकती है। ऐसी बात हर जगह भी हो सकती है, लेकिन ईरान में ऐसा हो क्यों रहा है? आप सवाल ही कर रहे हैं कि ऐसा क्या हो गया है। ज़ाहिर है फ़नी खराबी थी तो वो लैंड कर गया, उसने आगे वो नहीं, या तो वो तबाह होता या तो वो उतरता। सही काम किया उसने कि वो उतर गया, लेकिन ये हो क्यों रहा है? ये सवाल आप कर सकते हैं। जो सवाल आपके दिमाग में है वो ये है कि ईरान इस टाइम पाबंदियों में है, उसके जहाज़ पुराने हो चुके हैं और उनके जो पार्ट्स हैं वो सप्लाई करने के लिए कोई मुल्क तैयार नहीं है। अब स्मगलिंग होगी आएगी, क्योंकि जो स्मगलिंग कंट्री है, जाता भी स्मगलिंग में आता भी स्मगलिंग में, कुछ स्मगलिंग होकर आगे तो आ गई, वरना इस टाइम इनके पास ऐसा कोई इंतज़ाम नहीं है। तो ये बहुत बड़ी रिस्क की बात है कि ईरान जो है वो उन जहाज़ों को बस थोड़ा बहुत उसको ठीक ठाक करके तो उड़ा रहा है। तो ये तीन चीज़ें चल रही हैं, देखते हैं कब तक चल सकती हैं। यूक्रेन का आपने सवाल किया है तो यूक्रेन पर मैं आपको इन्फॉर्म कर देता हूँ रशिया को लेकर के कि अब बरतानिया ने भी धमकी दे दी है। अमेरिका के बाद, नेटो के बाद बरतानिया खुल के आया है। उसके अल्फाज बड़े सख्त हैं और बड़े उसने नाप तोल के दिए हैं। कहता है कि बरतानवी ने कहा है कि अगर रूस ने यूक्रेन पर चढ़ाई की तो इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी, और उसने कहा कि हम अपने दोस्त यूक्रेन के साथ हर आने वाले दुश्मन के खिलाफ खड़े हैं। ठीक है ना? तो दुश्मन मतलब रूस के खिलाफ हम भी खड़े हैं। तो ये बहुत सख्त मामला है कि दुनिया जो है वो एक तरफ होती जा रही है, जिसमें नेटो है, यूके है, अमेरिका है। वो कहते हैं कि जी रूस कदम बढ़ाए, हम यहाँ से उसके ऊपर अटैक करेंगे, हम दुश्मन के ऊपर अटैक करेंगे। अब करेंगे नहीं करेंगे मेरे इल्म में नहीं है, मगर वो करेंगे। अब यहाँ पर मैं आपको दूसरी खबर दे देता हूँ कि आपने सवाल किया है पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद का। जैसे कि मैं आपको कई बार कह चुका हूँ कि इसके ऊपर आप बहुत अजीब व गरीब वीडियोस देख रहे हैं, देखते रहिए, कोई मसला नहीं है, लेकिन हकीकत को समझते रहिएगा। ठीक है ना? क्योंकि इसके अंदर जो न्यूज़ आपको दिखाई जा रही है दैट इज़ मतलब जो आप कमेंट कर रहे हैं मुझे समझ में आ रहा है कि वीडियो में क्या कहा जा रहा होगा। जैसे उनको कोई कहीं से और से कोई खबर आ रही है, या अमेरिका या रशिया या कोई उनको आगे बता रहा है कि हम ये करने जा रहे हैं। वो छोड़ दीजिए, मैं उस पर नहीं जाऊंगा, ना हम उसको डिफेंड करेंगे ना हम उसको बुरा भला कहेंगे। ठीक है, यहां पर आ जाइए, असल खबर क्या है। असल खबर यह है कि इस टाइम पाकिस्तान जो है वो एडवाइजर जो है वो जा रहे हैं अफगानिस्तान। सच भी सुन लिया करें ना, सच सच बता रहा हूं मैं आपको। वो ये है कि एडवाइजर जा रहे हैं और एक टीम बनेगी उसकी, और वो वहां जाएंगे और वहां बात करेंगे इस काम के लिए। को मैंने पहले कहा था कि पाकिस्तान बात करेगा, चाहे अफगानिस्तान पाकिस्तान में आए या पाकिस्तान अफगानिस्तान जाए, ये बात करेंगे। और ये सफारती मामला है, इसको वहां पर हल कर लिया जाएगा। और यहां पर सवाल ही पैदा होता है कि तालिबान ने हमसे प्रॉमिस किया हुआ है कि हम पाकिस्तान के अंदर दखल अंदाजी नहीं करेंगे और हमारी कुछ सरहद अबूर करने का कोई प्रोग्राम नहीं होगा। कभी भी हम सरहद अबूर नहीं करेंगे, जिस तरीके से हमारे साथ पीछे हुकूमत में होता रहा है कि वो हमेशा ही आकर हमारी आर्मी के पर अटैक करते थे। तो तालिबान ने हमसे प्रॉमिस किया है कि हम आपकी सरहद अबूर नहीं करेंगे। तो सरहद अबूर ना करने के लिए सरहद का होना भी ज़रूरी है, ये बताना है उनको हमने कि सरहद अबूर आप तो नहीं करेंगे, जाहिर सी बात है तालिबान नहीं करेगा, लेकिन बाकी कितने लोगों की जिम्मेदारी वो कबूल करेगा? तो हमें अमन की बाड़ लगानी पड़ेगी। पाकिस्तान ये बताने जा रहा है कि ये अमन की बाड़ है, आपकी तरफ तालिबान की तरफ से नहीं होगा, मगर वो जो बाकी ग्रुप्स हैं उनका क्या करेंगे, कितनों की गारंटी लेंगे? तो इसलिए हम शिकायत करना नहीं चाहते तालिबान के साथ, हम उनके साथ किसी बहस में नहीं उलझना चाहते। हमारा उनके लिए अभी बहुत बड़ा प्लान है, उनकी सिक्योरिटी के लिए, उनकी खुराक के लिए, उनकी मदद के लिए हम बहुत कुछ करना चाह रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि हम क्यों सरहद की बात करेंगे, लेकिन सरहद का वो कहते हैं कि हमारे दरमियान चूंकि वो है माहौल बहुत अच्छा है, तो क्या ज़रूरत है इसकी? तो ज़रूरत, माहौल अच्छा है, अल्लाह करेगा सारी ज़िंदगी अच्छा रहेगा, लेकिन सरहद का प्रॉपरली होना बहुत ज़रूरी है। मोहब्बत है आपकी, ये कहना भी आपकी मोहब्बत है कि हम लोग बिल्कुल भाइयों की तरह हैं, लेकिन
حدود کا تعین ہونا چاہیے اور وہ بہت ضروری ہوتا ہے انٹرنیشنلی. یہ آپ لوگوں کی محبت ہے کہ آپ اس کو اس سے بھی اوپر چلے گئے محبت میں, تو لیکن پھر بھی ٹھیک ہے نا, سافٹ بارڈر ایک حد تک ہی ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ آپ اچھے ہیں, طالبان اچھے ہیں, افغانستانی گورنمنٹ اچھی ہے, مگر ایلیمنٹس کو مت بھولیے گا پلیز. اب اس کے بعد ایک اور خبر لے لیجیے, اور وہ ہندوستان ٹائمز میں لے رہا ہوں کہ جو پاکستان ہے اس نے کہہ دیا کہ ہم جو ہیں وہ سارک کانفرنس کو پریزنٹ کرنا چاہتے ہیں, یہاں پر ہم کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, پہلے سے معلوم تھا جواب, لیکن ہم نے کہا تو اس کا فوراً جواب آ گیا وہاں سے کہ ڈسمس نہیں ہو سکتا, ہم نہیں آ رہے. ٹھیک ہے نا, کیونکہ یہ پہلی بار تو نہیں ہے, تقریباً میرا خیال 7th ایئر ہوگا کنزیکٹیو کہ وہ نہیں آ رہے. اور اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جی ہمارے یہاں جو ہے وہ یاد ہے آپ کو دھماکے ہوئے تھے, یاد ہے آپ کو وہ پتہ نہیں کیا کیا گناتے ہیں, تو وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ گنواتے ہیں دوبارہ سے. انہوں نے دوبارہ گنوا دی ہے, انہوں نے بولا یاد کرو 7 سال پہلے کیا واقعہ ہوا تھا, وہ پتہ نہیں کیا کیا گنوا رہے ہیں. بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس نے نہیں ہونا تھا, اس نے نہیں ہونا تھا, یہ بات طے ہے. تو پاکستان نے یہ کیوں کہا کہ مجھے سارک کو کرنا ہے, جبکہ معلوم تھا کہ رزلٹ کیا آئے گا, تو وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا. پاکستان کوئی بھی سٹیپ ایسے نہیں کر دیتا کہ بس اپنا ہو گیا. تو اس کی نیوز ہے, پاکستان نے یہ کہنا ہی تھا, اس کا جواب انکار میں آنا ہی تھا. اب پاکستان نے جو کہنا ہے, اب ظاہر بات ہے ہر بات کے لیے گراؤنڈ ہوتا ہے, تو یہ گراؤنڈ ہو گیا. اچھا, اب میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ انکار کرنے کی وجہ ہمیں کیوں پہلے سے پتا تھی, تو میں آپ کو اسکرین پہ دکھا دیتا ہوں. اور وہ یہ ہے کہ صرف پاکستان نہیں, یہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین کے اوپر, اشوک سوائن کا ٹویٹ شیئر کر رہا ہوں. بھارت کے بہت ہی تجزیہ نگار ہیں, مشہور ہیں, آپ جانتے ہیں ان کو, اس لیے میں نے کوٹ کر رہا ہوں. اور وہ یہ ہے کہ جو رائٹ ونگ ہندوز ہیں انہوں نے نازی سٹائل میں, بالکل نازی سٹائل میں جو ہے اوت لیا ہے, حلف کہتے ہیں اردو میں اس کو, حلف لیا ہے. اور اس میں انہوں نے سماجی بائیکاٹ, سوشل بائیکاٹ کی بات کی ہے. یہ پوری ویڈیو جو ہے اشوک سوائن کی جو ٹویٹر ہے اس کے اوپر اویلیبل ہے, آپ وہاں جا کر اس کو دیکھ سکتے ہیں. ابھی سے 3 گھنٹے پہلے انہوں نے اس کو لگایا ہے کہ وی ٹیک او دیٹ فرام ٹوڈے آنورڈ وی ہندوز ول ناٹ بائی اینی تھنگ فرام مسلم شاپ کیپرس. اس کے بعد پھر پوری ایک ویڈیو ہے, تقریباً کافی لمبی ویڈیو, 1.5 منٹ کی ویڈیو ہے, جس میں یہ تمام چیزیں کرتے ہیں. ہم ان کے پاس نہیں کام کریں گے, ان کے ساتھ کام نہیں کریں گے, اور دیوار سے لگائیں گے, اور ان کو بالکل بھی ہم مجبور کر دیں گے. دیکھیں بات یہ ہے کہ لیٹس بی ریئلسٹک. ٹھیک ہے نا, آپ چھوڑ دیجیے آپ کا تعلق کہاں سے ہے, پاکستان سے ہے, انڈیا سے, کہاں سے ہے, ہم اسی پہ بات کر لیتے ہیں. نمبر 1, جو مرضی کیجیے, جو مرضی سلوک کیجیے, آپ کا ملک ہے, آپ کے لوگ ہیں, مسلمان ہیں, ہندو ہیں, آپ کا ملک ہے. پاکستان کو حق ہی نہیں بنتا کہ اس کے اوپر کمنٹس بھی دے. لیکن اتنا ضرور کہیں گے کہ اگر آپ ایک بہت بڑی آبادی کو, جو کہ 35 کروڑ ہیں, یا آپ کے کہنے پر 20 کروڑ ہیں, ان کے ماننے پر 45 کروڑ ہیں, مطلب اس کو گورنمنٹ کہتی ہے آپ 20 کروڑ ہو تو گورنمنٹ کی بھی فگر یہ ہیں, اور مسلمان کہتے ہیں نہیں ہم 45 کروڑ ہیں, ان کی فگر بھی لے لیجئے, جو بھی فگر ہے چھوڑ دیجئے. ٹھیک ہے, اگر آپ اتنی بڑی آبادی کو سائڈ پہ کر دو گے, ان سے شاپنگ نہیں کرو گے, ان کے ساتھ تعلقات ختم کر دو گے, سوشل بائیکاٹ کرو گے, تو بالکل وہ سپرنگ ہے. اس ٹائم مسلمان ایک سپرنگ کی طرح ہے, وہاں پر کوئی بھی قوم سپرنگ کی طرح ہوتی ہے, آپ دبائیں اس کو. ٹھیک ہے نا, دبائیں گے دبائیں گے دبائیں گے دبائیں گے, لیکن سپرنگ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کیا کرے گا؟ اگر سپرنگ اچھلا تو کیا ہوگا؟ دیکھیں یہ ہمارا نقصان نہیں ہے اس کے اندر, مطلب آپ کوئی بھی سلوک کریں گے تو پاکستان کے اوپر سے کوئی افیکٹ نہیں پڑنے والا. آپ مت شاپنگ کریں, کچھ بھی مت کریں, مرضی جو سوشل میڈیا دیوار سے لگائیں, ان کو آپ بم ماریں, کچھ بھی کریں, کیا کہہ سکتے ہیں ہم اس کے اندر؟ ہم کیسے کر سکتے ہیں کچھ بھی؟ کیونکہ بوتھ آر انڈینس, وہ دونوں انڈینز ہیں. تو اگر آپ ان کو اپنے معاشرے میں شامل کریں گے تو وہ ہمیشہ ہی آپ کے ساتھ رہیں گے, اور آپ کے ساتھ ہمیشہ ان کا بھائی چارہ قائم رہے گا, اور وہ ہنسی خوشی رہیں گے, اور ان کو اچھا لگے گا, اور ان کو لگے گا جیسے پاکستان تو بنا تھا, کیوں بنا تھا, ہم تو آپس میں بہت خوش ہیں. ایک یہ ہو سکتا تھا. دوسرا, آپ یہ سلوک کریں گے تو نمبر 1, ایک تو ان کے دماغ میں آئے گا کہ پاکستان بالکل ٹھیک بنا تھا, کیونکہ جو خبریں آ رہی ہیں آپ دیکھ رہے ہیں. دوسرا, ان کے دماغ میں آئے گا کہ کیوں نہ ہم, کیونکہ اب ان کے پاس نو وے آؤٹ ہے, تو جب جب ان کے تمام راستے بند ہو جائیں گے تو پھر کیا آپ ان سے کروانا چاہ رہے ہیں؟ کیا ایک اور ملک بنانا چاہ رہے ہیں؟ کیونکہ وہ کیا کریں گے؟ اب مان لیجئے آپ کی تعداد کے مطابق وہ 20 کروڑ ہیں, اگر آپ 20 کروڑ لوگوں کا سوشل بائیکاٹ کریں گے تو وہ کیا کریں گے؟ آپ کے خیال میں کیا ہے؟ تو جو لوگ بھارتی ہیں وہ مجھے بتائیں کہ کیا کریں گے پھر وہ لوگ, یعنی کہ ان کا آپ کے پاس کیا, اوت تو لے لیا آپ نے, اوت لے رہے ہیں, لیکن پھر اس کے بارے میں آپ نے سوچا کیا ہے؟ آپ کے مائنڈ میں اس کا رزلٹ کیا ہے, اس کا اینڈنگ کیا ہوگی؟ آپ لوگوں سے جاننا چاہتا ہوں. جو پاکستانی ہیں وہ بھی لکھیں, جو بھارتی ہیں وہ بھی لکھیں, سب لکھیں اس کے اوپر,
اور دل بڑا کر کے، دماغ بڑا کر کے چھوڑ دیجئے پاکستانی بھارت کی بات، ایک انسانیت کے ناطے لکھیے. الفاظوں کے اندر چناؤ ہونا چاہیے، کسی کی انسلٹ نہیں ہونی چاہیے، کسی مذہب کی تذیق نہیں ہونی چاہیے، اور بالکل اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے بغیر کسی بد زبانی کے آپ جو بھی لکھنا چاہیں اچھا ہوگا، مجھے خوشی ہوگی. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.